جی میں میٹرو اسٹور کے اندر انٹر ہو چکا ہوں. یہ دیکھیں ٹوٹل 5 پین لگے ہوئے ہیں. یہ کراکری پڑی ہے, دیکھیں کتنے کتنے مہنگے سیٹ ہیں یہاں پہ. یہ پرائز دیکھیں, اس کا کیا سیٹ ہے, تو لینا میں نے کیا ہے, میں آئل لینے کے لیے آیا تھا.